اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر پانچ نمازیں فرض کی ہیں۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا، اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر کتنی نمازیں فرض کی ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر پانچ نمازیں فرض کی ہیں۔ اس نے کہا، اے اللہ کے رسول، آیا ان سے پہلے یا بعد میں بھی کوئی نماز فرض ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر پانچ نمازیں فرض کی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تین مرتبہ یہی بات دہرائی۔ اس آدمی نے اللہ کی قسم کھاتے ہوئے کہا کہ میں ان پانچ نمازوں میں نہ اضافہ کروں گا نہ کمی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر یہ اپنے دعوے میں سچا ہے تو جنت میں ضرور داخل ہوگا۔ ناظرین، دن میں پانچ مرتبہ نماز ادا کرنے کی مثال کچھ یوں ہے کہ اگر ایک شخص کے گھر کے سامنے سے پانی کی شفاف ندی گزر رہی ہے اور وہ اس شفاف ندی میں دن میں پانچ مرتبہ غسل کرتا ہے تو کیا اس کے جسم پر کوئی بھی نجاست باقی رہے گی؟ یقیناً نہیں۔ بس پانچ نمازوں کی مثال کچھ یہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دن میں پانچ مرتبہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے اور اس پیغام کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ شکریہ۔